بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سونے نبی دے سونے کلام السلام علیکم آقا دی پاک بارگاہ دے اندر تواڈے علاقے دے اندر میری پہلی حاضری دعا فرماؤ کہ اللہ تبارک تعالی ساری حاضری نو اپنی بارگاہ دے اندر قبول و منظور فرمائے آمین مشکور و ممنون بھائی گروپ مدنی میلاد کمیٹی اور ملک پاکستان دا ایک عظیم نام خطیب اعظم خطیب الاسانی خطیب پاکستان حضرت علامہ مولانا قاری مقبول حسین آسی صاحب دا اور دیگر دوستان دا کہ جنہاں نے سرکار دی پاک بارگاہ دے اندر بلا کے سانو اپنے اپنے گناہاں دی معافی دے لیے خوبصورت محفل سجائی اور بڑا دل خوش ہویا جدوں میں بھائی کامران فاروق قمر نو دیکھنا تے مینوں مدینہ یاد آ جاندا ہے گل ملاقات کیویں ہوئی کہ میں جا رہا ہاں ادھروں آ رہے ہیں تو اچانک ایک دوجے نے ویکھیا تو بڑے اسی مسکرائے یار سرکار دا در ہوئے تو ملاقات ہوگی کیڑی گل ہے سبحان اللہ یاد تازہ ہو جائے اللہ پاک نے انہوں سلامت رکھے ذوق و شوق دے نال جھم جھم کے حدیث درود پاک کے عقیدت اور اس عقیدے نال اسی پیش کرنا ہے کہ اسی اتھے پڑھ رہے ہیں میرا کم مدینے سانو ویخ بھی رہے ہیں تو ساڑا درود پاک سن بھی رہے ہیں اللہ پاک تھانوں مدینے لے جائے بابا زبلان صلی اللہ علیہ یا یا رسول اللہ وسلم علیک وعلیک یا حبیب اللہ بالکل نہیں ہم چاند شیر پیش کرنے نے ہاں دم اللہ دا پریا کر بس اللہ اللہ کریا کر کیڑا کیڑا اللہ اللہ کرنا چاہتا ہاتھ اٹھا کے کہے سبحان اللہ دم بابا سے بنا سرکار دے جھنڈے بنا کے میں مل کے پڑھنا ہے دم اللہ دا پریا کر بس اللہ اللہ کریا کر دم اللہ دا پریا کر بس اللہ اللہ کریا کر بس اللہ اللہ کریا کر دم اللہ دا پریا کر بس اللہ اللہ کریا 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 کر دم اللہ دا بھریا کر بس اللہ اللہ کریا کر بس اللہ اللہ کریا کر اللہ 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 خصوصی شیر ہے کی شیر ہے اے سب کچھ سونے رب دا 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 اے ایویں نہیں جدو رب دا اے تے شک کوئی نہیں ہاتھ اٹھا کے کہنا کی کہنا ہے اے سب کچھ سونے رب دا اے سب کچھ سونے رب دا اے سب کچھ سونے رب دا اے او پالن ہارا سب دا اے او پالن ہارا سب دا اے او پالن ہارا سب دا اے نا غیر دے ویڑے وڑیا کر بس اللہ اللہ کریا کر بس اللہ اللہ کریا کر بس اللہ اللہ کریا کر دم اللہ دا بھریا کر بس اللہ اللہ کریا کر بس اللہ اللہ کریا کر جڑے اللہ اللہ کر دے نے جڑے اللہ اللہ کر دے نے او جڑے اللہ اللہ کر دے نے ویکھو ڈوب دے نہیں او تر دے نے ویکھو ڈوب دے نہیں او تر
ਕਰਦੇ ਨੇ ਉਹਦਾ ਨਾਂ ਲੈ ਲੈ ਕੇ ਕਰਿਆ ਕਰ ਬਸ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਕਰਿਆ ਕਰ ਬਸ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਕਰਿਆ ਕਰ ਬਸ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਕਰਿਆ ਕਰ ਦਮੇ ਅੱਲਾ ਹੂਦਾ ਭਰਿਆ ਕਰ ਬਸ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਕਰਿਆ ਕਰ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਮਸ਼ਹੂਰੇ ਜ਼ਮਾਨਾ ਕਲਾਮ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਇਸੇ ਟੂਨ ਤੇ ਜਿਹਦਾ ਦਿਲ ਤੇ ਜਿਹਦੀ ਰੂਹ ਰੱਬ ਰੱਬ ਕਰਦੀ ਹੱਥ ਉਠਾ ਕੇ ਕਹੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਹੁਣ ਪਤਾ ਲੱਗਣਾ ਹੈ ਫਿਰ ਕਿਉਂ ਨਾ ਕਹੀਏ ਮੇਰੀ ਰੂਹ ਪਈ ਰੱਬ ਰੱਬ ਕਰਦੀ ਏ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਏ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾਹੂ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਏ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾਹੂ ਮੇਰੀ ਰੂਹ ਪਈ ਰੱਬ ਰੱਬ ਕਰਦੀ ਏ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਏ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾਹੂ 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 ਮੁਰਸ਼ਦ ਦਾ ਰੰਗ ਚੜਿਆ ਹੈ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਮਿਲ ਕੇ ਹੱਥ ਉਠਾ ਕੇ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਮੈਨੂੰ ਰੰਗ ਮੁਰਸ਼ਦ ਦਾ ਚੜਿਆ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਰੰਗ ਮੁਰਸ਼ਦ ਦਾ ਚੜਿਆ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਰੰਗ ਮੁਰਸ਼ਦ ਦਾ ਚੜਿਆ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਰੰਗ ਸੈਯਦਾਂ ਦਾ ਚੜਿਆ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਰੰਗ ਮੁਰਸ਼ਦ ਦਾ ਚੜਿਆ ਹੈ ਮੇਰਾ ਲੇਖ ਦਾ ਬੇੜਾ ਤਰਿਆ ਹੈ ਮੇਰਾ ਲੇਖ ਦਾ ਬੇੜਾ ਤਰਿਆ ਹੈ ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਹਰ ਕੰਮ ਹੋ ਗਿਆ ਸਵੱਲਾਹੂ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਏ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾਹੂ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਏ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾਹੂ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਏ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾਹੂ ਮੇਰੇ ਰੂਹ ਪਈ ਰੱਬ ਰੱਬ ਕਰਦੀ ਏ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਏ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾਹੂ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਏ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾਹੂ ਯਕੀਨ ਕਰੋ ਜਦੋਂ ਮਕਾਮ ਇੱਕ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਨਾ ਜਦੋਂ ਮੁਰਸ਼ਿਦਾਂ ਤੋਂ ਬੰਦਾ ਤਨ ਮਨ ਧਨ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਉਦੋਂ ਕੀ ਮੁਕਾਮ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਭਾਈ ਕਾਮਰਾਨ ਸ਼ੇਰ ਸੁਣਨਾ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਸ਼ੇਰ ਕੀ ਹੈ ਜਦੋਂ ਸਭ ਕੁਝ ਯਾਰ ਤੋਂ ਵਾਰ ਦਈਏ ਜਦੋਂ ਸਭ ਕੁਝ ਪੀਰ ਤੋਂ ਵਾਰ ਦਈਏ ਜਦੋਂ ਸਭ ਕੁਝ ਪੀਰ ਤੋਂ ਵਾਰ ਦਈਏ ਜਦੋਂ ਸਭ ਕੁਝ ਪੀਰ ਤੋਂ ਵਾਰ ਦਈਏ ਜਦੋਂ ਇਸ਼ਕ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਦੀਤ ਲਈਏ ਹੋ ਜਦੋਂ ਸਭ ਕੁਝ ਪੀਰ ਤੋਂ ਵਾਰ ਦਈਏ ਜਦੋਂ ਇਸ਼ਕ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਨੀਤ ਲਈਏ ਹੋ ਜਦੋਂ ਇਸ਼ਕ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਨੀਤ ਲਈਏ ਫਿਰ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਫਿਰ ਪਾਣੀ ਤੇ ਤਰਦਾ ਮੁਸੱਲਾਹੂ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਏ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾਹੂ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਏ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾਹੂ ਮੇਰੇ ਰੂਹ ਪਈ ਰੱਬ ਰੱਬ ਕਰਦੀ ਏ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਏ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾਹੂ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਏ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾਹੂ ਮੇਰੇ ਰੂਹ ਪਈ ਰੱਬ ਰੱਬ ਕਰਦੀ ਏ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਏ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾਹੂ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਏ ਅੱਲਾ ਰੇਡੀਓ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਜਦੋਂ ਉਹ ਹੀ ਬੰਦਾ ਦੂਜੀ ਵਾਰੀ ਆਏ ਤੇ ਸਮਝਦੇ ਨੇ ਟੀਵੀ ਤੇ ਆਇਆ ਤੀਜੀ ਵਾਰੀ ਆਏ ਤੇ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਸਾਡੇ ਪਿੰਡ ਆਇਆ ਜਿਹੜੇ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਆਮਦ ਤੇ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਕੇ ਬੈਠਾ ਹੱਥ ਉਠਾ ਕੇ ਕਹਿ ਦੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਇਸ ਤੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗਣਾ ਤੁਸੀਂ ਕਲਾਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੋ ਮੈਂ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਕਰਾਂਗਾ ਇਹ ਦਰਮਿਆਨ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਪਹਾੜ ਹੈ ਨਾ ਇਹ ਖਲਾ ਇਹ ਪੂਰਾ ਕਰੋ ਸੋਹਣੇ ਦੀ ਮਹਿਫਲ 'ਚ ਆਸ਼ਿਕ ਵਿਖਰੇ ਵਿਖਰੇ ਚੰਗੇ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੇ ਉੱਠ ਕੇ ਸਾਰੇ ਦੋਸਤ ਇਹ ਮਹਿਫਲ ਸੋਹਣੀ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਕਰੀਬ ਹੋ ਜਾਓ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਜਿਹੜਾ ਉੱਠ ਕੇ ਕਰੀਬ ਆਏ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਬਾਬਾ ਉਹਦੇ ਘਰ ਫੇਰਾ ਪਾ ਜਾਏ ਮੈਂ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਕਰਾਂਗਾ ਜਵਾਨ ਜਿਹੜੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਇਹ ਸਾਰੇ ਦੋਸਤ ਖਲਾ ਪੂਰਾ ਕਰ ਦਿਓ ਭਾਈ ਜਾਨ ਉੱਧਰ ਇੱਧਰ ਨਾ ਵੇਖੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੇਖ ਰਿਹਾ ਅੱਗੇ ਆ ਜਾਓ ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹੇ ਖਲਾ ਪੂਰਾ ਕਰ ਦਿਓ ਅੱਲਾ ਖੁਸ਼ ਰੱਖੇ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਨੇੜੇ ਹੋ ਜਾਓ ਇਹ ਵੇਖੋ ਨਾ ਸੋਹਣੇ ਅੰਦਾਜ਼ ਮਹਿਫਲ ਸੋਹਣੀ ਸੋਹਣੀ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਨਾਰੇ ਤਕਬੀਰ ਨਾਰੇ ਤਕਬੀਰ ਨਾਰੇ ਤਕਬੀਰ ਨਾਰੇ ਤਕਬੀਰ ਹੱਥ ਪੂਰਾ ਚਾਓ ਕਿਉਂ ਮਹਿਮਾਨਾਂ ਦਾ ਬੀਪੀ ਲੋ ਕਰਦੇ ਹੋ ਨਾਰੇ ਤਕਬੀਰ ਨਾਰੇ ਵਿਸਾਲ ਨਾਰੇ ਤਹਕੀਕ ਨਾਰੇ ਹੈਦਰੀ ਅੱਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਚਾਰ ਯਾਰ ਹਾਜੀ ਖਾਜਾ ਕੁਤਬ ਫਰੀ ਹੱਕ ਫਰੀ ਯਾ ਫਰੀ ਹੱਕ ਫਰੀ ਆਇਆ ਸੋਨਾ ਨਬੀ ਲਜਪਾ ਹੱਕ ਹੱਕ
خوش ہو کے بیٹھا ہے. آیا سونا نبی لجپال جگ نور و نور ہو گیا, آیا سونا نبی لجپال جگ نور و نور ہو گیا. جڑا خوش ہو کے بیٹھا جگ نور و نور ہو گیا, آیا سونا نبی لجپال جگ نور و نور ہو گیا, آیا سونا نبی لجپال جگ نور و نور ہو گیا. ملتی نہ کدھر مثال جگ نور و نور ہو گیا, ایڈی ملتی نہ کدھر مثال جگ نور و نور ہو گیا, جگ نور و نور ہو گیا. نور دہر پاسے چانن ہویا, نور دہر پاسے چانن ہویا, روشن سب دا آنگن ہویا, روشن سب دا آنگن ہویا. دیوے دکھیاں دے دکھڑے ٹا جگ نور و نور ہو گیا, دیوے دکھیاں دے دکھڑے ٹا جگ نور و نور ہو گیا. آیا سونا نبی لجپال جگ نور و نور ہو گیا, جگ نور و نور ہو گیا. او دے اشارے تے رخ ٹر پیندے نے, او دے اشارے تے رخ ٹر پیندے نے, مٹھیاں چ روڑے وی نہ او دا لیندے نے, مٹھیاں چ روڑے وی جدا عاشق حبشی بلال جگ نور و نور ہو گیا, جدا عاشق حبشی بلال جگ نور و نور ہو گیا. آیا سونا نبی لجپال جگ نور و نور ہو گیا. اور ایک اور میرا قدم اچھا ہے, شیر سننا ہے. ڈبیا سورج موڑ وکھایا, ڈبیا سورج موڑ وکھایا, ارشد چن وی توڑ وکھایا, ارشد چن وی توڑ وکھایا. ایک انگلی دا ویکھ کمال جگ نور و نور ہو گیا, ایک انگلی دا ویکھ کمال جگ نور و نور ہو گیا. آیا سونا لجپال جگ نور و نور ہو گیا, آیا سونا نبی لجپال جگ نور و نور ہو گیا, جگ نور و نور ہو گیا. جدو سونا مکھڑے تو زلف ہٹاوے, جدو سونا مکھڑے تو زلف ہٹاوے, ویکھ کے مکھ چن صدکے جاوے, ویکھ کے مکھ چن صدکے جاوے. ایڈا سونا اے حسن و جمال جگ نور و نور ہو گیا, ایڈا سونا اے حسن و جمال جگ نور و نور ہو گیا. آیا سونا نبی لجپال جگ نور و نور ہو گیا, ایدی ملدی نہ کدھر مثال جگ نور و نور ہو گیا. میرا اپنا لکھا ہے کلام, اپنا لکھا ہے کلام, میں مکتب پیش کرنا. جمیل فریدی دا مان ترانے, جمیل فریدی دا مان ترانے, اے ہو میری زندگی اے ہو میری جانے, اے ہو میری زندگی اے ہو میری جانے. جیڑا رکھدا اے میرا خیال جگ نور و نور ہو گیا, جیڑا رکھدا اے میرا خیال جگ نور و نور ہو گیا. آیا سونا نبی لجپال جگ نور و نور ہو گیا. مکتا پیش کر رہے ہیں. جمیل فریدی دا مان ترانے, جمیل فریدی دا مان ترانے, اے ہو میری زندگی اے ہو میری جانے, اے ہو میری زندگی اے ہو میری جان. جیڑا رکھدا اے میرا خیال جگ نور و نور ہو گیا, آیا سونا نبی لجپال جگ نور و نور ہو گیا. ایدی ملدی نہ کدھر
مثال جگ نور نور ہو گیا جگ نور نور ہو گیا میں ایک کلام بڑا خوبصورت پیش کرن تو بعد مولا کائنات دی پاک بارگاہ دے اندر چند شعر پیش کر کے جد ایک دفعہ کہہ دو سبحان اللہ سبحان اللہ ہائے ملاد کمیٹی واسطے خصوصی طور تے شعر ہو جا سجنا سنت مدینے کرتا سے کرتا مدینے آل نبی دا نوکر بن جا ہووے گی ریسپیکٹ مدینے اونوں کوئی بھی منہ نہیں لاوندا ہو جاوے جو ریجیکٹ مدینے ایتھے ہاتھ چکے اوہو ہی بول دے نے جڑے ہو جان سلیکٹ مدینے سبحان اللہ سبحان اللہ مدینے دی گل آئی کیا کہہ دعا کرو کہ اللہ سارے نوں عمر تے لے جائے آمین آمین کامران بھائی کاری صاحب میں تسی سارے عمرے تے جاؤ میں کلام دے چند شیف پیش کر رہے ہیں جڑا جڑا عمرے تے جانا چاہندا ہاتھ اٹھا کے کہے سبحان اللہ سبحان اللہ جڑا پڑھے گا انشاءاللہ دعا نکلے گی قبول ہو جائے گی مینوں بھی ایویں ٹکٹ ملیا سی اللہ تھانوں بھی ٹکٹ مل جائے سوواں تے سرکار دا دیدار ہو جائے پھر میں نہ مل کے کہنا پئے گا کی کہنا ہے ہاں میں بھی عمر تے جاواں اللہ کرے کیڑا کیڑا عمرے تے جانا چاہندا ہے مل کے پڑھنا پئے گا پھر گل بننی ہے کیویں میں بھی عمر تے جاواں اللہ کرے جی میں بھی عمر تے جاواں اللہ کرے او میں بھی عمر تے جاواں اللہ کرے جی میں بھی عمر تے جاواں اللہ کرے منگو رل کے دعاواں اللہ کرے میں بھی عمر تے جاواں اللہ کرے جی میں بھی عمر تے ہاتھ اٹھا کے میں نہ مل کے دعا منگنے عمر تے جاواں اللہ کرے جی میں بھی عمر تے جاواں اللہ کرے اللہ دا گھر میں ویکھاں سونے دا در میں ویکھاں اللہ دا گھر میں ویکھاں سونے دا در میں ویکھاں مکہ مدینہ سیوب دوویں شہر میں ویکھاں مکہ مدینہ سیوب دوویں شہر میں ویکھاں ویکھاں جا کے اوتھاواں اللہ کرے میں بھی عمر تے جاواں اللہ کرے او میں بھی عمر تے جاواں اللہ کرے جی میں بھی عمر تے جاواں اللہ کرے او میں بھی عمر تے جاواں اللہ کرے محفل سجاون سیاں یاداں سناون سیاں محفل سجاون سیاں یاداں سناون سیاں پھلاں دے ہار میرے گل وچ پاون سیاں پھلاں دے ہار میرے گل وچ پاون سیاں میں میلاد کراواں اللہ کرے میں بھی عمر تے جاواں اللہ کرے او میں بھی عمر تے جاواں اللہ کرے جی میں بھی عمر تے جاواں اللہ کرے چھلی نہ جاوے دورے چھلی نہ جاوے دورے آقا ہووے منظورے چھلی نہ جاوے دورے آقا ہووے منظورے صفا مروہ تے جا کے کرا میں سنت پوری صفا مروہ تے جا کے کرا میں سنت پوری میں بھی احرام پاواں اللہ کرے میں بھی عمر تے جاواں اللہ کرے جی میں بھی عمر تے جاواں اللہ کرے میں بھی عمر تے جاواں اللہ کرے جی میں بھی عمر تے جاواں اللہ کرے نال صاف نو لے جاواں کرے میں بھی عمر تے جاواں اللہ کرے جی میں بھی عمر تے جاواں اللہ کرے او میں بھی عمر تے جاواں اللہ کرے نال سب نو لے جاواں اللہ کرے میں بھی عمر تے جاواں اللہ کرے جی میں بھی عمر تے جاواں اللہ کرے کہہ دو سبحان اللہ بابا جو بلند کہہ دے سبحان اللہ آخر دے وچ میں مولا پاک کائنات دی پاک بارگاہ دے اندر جڑا گیدے تے چن شیر جڑا بول رہا او تے کہہ رہا سی نا میں بھی عمرے تے جاواں اللہ کرے تے جڑا چوپے مینوں انج لگ رہا جیوں کہہ رہا جلدی کرو میں بھی گھر نوں جاواں اللہ کرے سبحان اللہ سبحان کیا کہہ دے سبحان اللہ
اسی سارے مولا کائنات دے مننا مولا علی دے ملنگا سارے ہاتھ اٹھا کے کہو سبحان اللہ جڑا ملنگے ہن پتہ لگنا ہے ہن پتہ لگنا ہے منقبت پیش کر رہے ہیں کامران بھائی یہ بھی میری لکھی ہوئی منقبت بڑی مشہور ہوئی ہے میرے علاقے چ میں منقبت چند شیر پیش کرنے نے تے جھوم جھوم کے تسی سبحان اللہ کہنا ہے لگیاں دی لاج نبھان والا سبحان اللہ لگیاں دی لاج نبھان والا مشکلاں دور ہٹان والا لگیاں دی لاج نبھان والا مشکلاں دور ہٹان والا واجد ویکھو ہر تنارا گلی گلی او میرا تن من بولے علی علی او میرا تن من بولے علی علی او میرا تن من بولے جڑا علی دا دیوانہ میں نہ مل گیا تو اٹھا کے میرا تن من بولے علی علی لکیاں دی لاج نبھان والا مشکلاں دور ہٹان والا وجدا ویکھو ہر تو نارا گلی گلی او میرا تن من بولے علی علی او میرا تن من بولے علی علی او میرا تن من بولے علی علی بھائی کامران شیر سنائے شیر کیے در تے آئے منگتے نو موڑتا نہیں اپنے دشمن دا او دل بھی توڑتا نہیں در تے آئے منگتے نو موڑتا نہیں اپنے دشمن دا او دل بھی توڑتا نہیں برکتیاں دے نام دیاں برکتیاں دے نام دیاں ریساں نہیں او دے جام دیاں میری قسمت یار ہو گئی پھلی بھلی او میرا تن من بولے علی علی او میرا تن من بولے علی علی او میرا تن من بولے علی علی لگیاں دی لاج نبھان والا مشکلاں دور ہٹان والا وجدا ویکھو ہر تھاں نارا گلی گلی او میرا تن من بولے علی علی او میرا تن من بولے تسی کہنا علی علی میں کی کہنا من کن تو مولا علی علی ایویں نہیں ہاتھ اٹھا کے ایک منٹ دی حاضری ہے میں نہ مل کے کیا دے سبحان اللہ محافظ بلند کیا دے سبحان اللہ علی علی کرنی آخری دفعہ منا کی کہنا ہے کی کہنا ہے لگیاں دی لاج نبھان والا مشکلاں دور ہٹان والا میں نہ بول کے کہنا ہے میں کہنا علی علی کہنا تسی علی علی کہنا ہے بس میں ہی کر کے اس بعد وائنڈ اپ کرنا ہے لگیاں دی لاج نبھان والا مشکلاں دور ہٹان والا بولو علی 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 ہاتھ اٹھا کے میں نہ مل کے زور لا کے علی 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 لگیاں دی لاج نبھان والا مشکلاں دور ہٹان والا وجدا ویکھو ہر تنارا گلی گلی او میرا تن من بولے علی علی او میرا تن من بولے علی علی او میرا تن من بولے علی علی نعرہ